کی بورڈ واریئرس کو اس وقت یہ جو ہے ظلم ظلم نہیں لگتا تھا اب جب حالات پلٹے ہیں تو ان کی چیخیں نکلنا شروع ہو گئی ہے ہمارے ساتھ ظلم ہو گیا ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے ویسے آپ کو یہ ظلم نظر نہیں آتا جب آپ ماؤں بہنوں بیٹیوں کو گالیاں نکال رہے ہوتے ہیں اپنے لوگوں کو بھی نہیں چھوڑ رہے نا علی امین گنڈا پور کے ساتھ آپ کیا کر رہے ہیں علی گور کے ساتھ کیا کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سو کالڈ سوشل میڈیا ورکرز جو ہیں ان کے خلاف حکومت اور اداروں نے اب شکنجا تنگ کرنا شروع کر دیا کچھ نے معافی تلافی کی ویڈیو اپلوڈ کرنا شروع کر دیا اور میں ان پوسٹ کو ڈیلیٹ کر کے اپنا اکاؤنٹ بھی ایکٹیویٹ کر رہا ہوں ادارے یا ریاست جو ہے ہم نے دیکھا ہے کہ ان کے خلاف جو ہے کاروائی کرنا شروع کرتے ہیں تو ظلم ہو گیا ظلم ہو گیا کہ نعرے لگانا شروع کر دیتے ہیں آپ کی حکومت میں آپ نے بھی کچھ کم نہیں کیا صحافیوں کے ساتھ نا. اب آپ یقین بولیں گے ہم نے کیا کیا تو ناظرین چلتے ہیں تھوڑا سا ماضی کو اپنے یاد کرتے ہیں جب عمران خان صاحب کی حکومت تھی دوہزار اکیس میں رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز نے عمران خان صاحب کو پریس فریڈم فری یعنی کہ آزادی صحافت کا شکاری قرار دیا تھا اس وقت جو کی بورڈ وارئرز تھے ان کو وہ ظلم جو ہے وہ ظلم نہیں لگتا رونا بنتا نہیں ہے بقول آپ کے آپ تو جہاد کر رہے ہیں جتنی ہمت آپ میں ہے آپ کر رہے ہیں جتنی طاقت ان میں ہے وہ کر رہے ہیں بسم اللہ الرحمٰن وبی مسلم ناظرین آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کیا ظلم تبھی ظلم ہوتا ہے جب وہ آپ پر ہو رہا ہو پاکستان تحریک انصاف کے سو اور سوشل میڈیا ورکرز جو ہیں ان کے خلاف حکومت اور اداروں نے اب شکنجہ تنگ کرنا شروع کر دیا ہے تو ہم نے دیکھا ہے کہ کچھ اکاؤنٹس جو ہیں وہ ڈی ایکٹیویٹ اور کچھ نے معافی تلافی کی ویڈیو اپلوڈ کرنا شروع کر دی ہے گزشتہ روز جو ہے ہم نے دیکھا کہ عمران لالیکا کے نام سے ایک سوشل میڈیا ورکر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے انہوں نے ایک معافی نامے کی جو ہے ویڈیو اپلوڈ کی اور اس میں انہوں نے کہا کہ میں نے اداروں کے خلاف اور بالخصوص عدیہ کے خلاف جو گھٹیا اور پروپگنڈا کیا جو کیمپین کی اس پر وہ معافی مانگتے ہیں اور اپنا اکاؤنٹ جو ہے وہ بند کر رہے ہیں لیکن یہ معافی جو ہے وہ پہلی دفعہ نہیں مانگ رہے ہیں ایف آئی اے میں ایک کمپلین ہوئی تھی ان کے حوالے سے جب وہ پاکستان میں تھے اس وقت بھی اسی طرح کی معافی نامہ جو ہے انہوں نے اپلوڈ کیا تھا اور وہ پاکستان سے جب باہر گئے تھے تو اس سے زیادہ زہریلا جو ہے وہ اپنا بیانیہ بنانا شروع کر دیا تھا اداروں کے خلاف اور اب دوبارہ انہوں نے معافی مانگنی شروع کر دی ہے اور ہم نے دیکھا کہ اس کے بعد جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے جو بڑے سوشل میڈیا جو ورکرز ہیں وہ سب اکھٹے ہو گئے اور انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ بھائی ہائے ہمارے ساتھ جو ظلم ہو گیا جمہوریت کا گلا گھوٹا جا رہا ہے آزادی رائے کا جو حق ہے اس کو جو ختم کیا جا رہا ہے ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو ویسے آپ کو یہ ظلم اس وقت نظر نہیں آتا جب آپ ماں بہنوں بیٹیوں کو گالیاں نکال رہے ہوتے ہیں جب پارٹی اور جو اداروں کے سربراہ ہوتے ہیں ان کی فیک ویڈیوز ہوتی ہیں وہ بنا رہے ہوتے ہیں اس وقت آپ کو یہ ظلم نظر نہیں آتا آپ کے نزدیک جو ہے وہ آزادی رائے جو ہے وہ گالی دینا ہوتا ہے اختلاف کرنا دشمنی کرنا ہوتا ہے اور جو تنقید کرنا ہوتا ہے وہ گالی کرنا ہوتا ہے خیر آپ تو اب میں نے دیکھا ہے کہ اپنے لوگوں کو بھی نہیں چھوڑ رہے ہیں نا علی امین گنڈا پور کے ساتھ آپ کیا کر رہے ہیں علی گور کے ساتھ کیا کر رہے ہیں بیرسٹر سیف کے ساتھ کیا کر رہے ہیں شیر افضل مروت کے ساتھ آپ کیا کر رہے ہیں خیر انہوں نے تو ایک اچھا عمل کیا ہے انہوں نے تو وہ جو تمام لوگ جو ان کے خلاف کیمپین کر رہے ہیں یا بیانیاں بنانے کی کوشش کر رہے ہیں وہ ان کو عدالت لے کے جا رہے ہیں اور یہ ویسے وہی سوشل میڈیا ہے پاکستان تحریک انصاف کا جن کے نزدیک جو ہے وہ بدزبانی تزہیق اور گالم گلوچ جو ہے وہ ایک ہتھیار بن کے سامنے آ گیا ہے لیکن جب یہ ادارے یا ریاست جو ہے ہم نے دیکھا ہے کہ ان کے خلاف جو ہے کاروائی کرنا شروع کرتے ہیں تو ظلم ہو گیا ظلم ہو گیا کہ نعرے لگانا شروع کر دیتے ہیں مجھے تو یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ اب روتے کیوں ہیں آپ لوگ رونا بنتا نہیں ہے بقول آپ کے آپ تو جہاد کر رہے ہیں جتنی ہمت آپ میں ہے آپ کر رہے ہیں جتنی طاقت ان میں ہے وہ کر رہے ہیں تو میرے خیال میں اس میں رونا بنتا نہیں ہے اور ویسے آپ کی حکومت میں آپ نے بھی کچھ کم نہیں کیا صحافیوں کے ساتھ نا اب آپ یقین بولیں گے ہم نے کیا کیا تو ناظرین چلتے ہیں تھوڑا سا ماضی کو اپنے یاد کرتے ہیں جب عمران خان صاحب کی حکومت تھی اور نامور سچ بولنے والے جو صحافی تھے جو عمران خان صاحب سے اختلاف کرتے تھے ان کو عمران خان صاحب نے سبق یاد کرایا اس وقت جو کی بورڈ وارئرز تھے ان کو وہ ظلم جو ہے وہ ظلم نہیں لگتا تھا دوہزار اکیس میں رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز نے عمران خان صاحب کو پریس فریڈم پریڈیٹر یعنی کہ آزادی صحافت کا شکاری قرار دیا تھا اور اس کے پیچھے کئی ٹھوس وجوہات تھی سلیم صافی ایک مشہور جرنلسٹ ہے دوہزار اٹھارہ میں جب انہوں نے انتخابات کے دوران آر ٹی ایس سسٹم کے بند ہونے پر رپورٹنگ کی تو انہیں جیو نیوز کے اینلسٹ پینل سے ہٹا دیا گیا نصرت جاوید نے تنقید کی عمران خان صاحب پر تو انہیں نوکری سے ہاتھ دھونا پڑا اور دسمبر دو اٹھارہ میں اسلام آباد میں ان کی گاڑی پر فائرنگ بھی ہوئی نجم سیٹی صاحب تھے مارچ 2019 انیس میں عمران خان صاحب نے ان پر جو ہے وہ ایک کیس بھی کیا تھا دس ہر کا ان کو جب ان کی حکومت تھی تو انہوں نے حکومت کے حوالے سے جب تنقید کی تو ان کا جو پروگرام بند کر دیا گیا متی اللہ جان صاحب اکیس جولائی 2020 بیس کو دن دہاڑے اسلام آباد سے ان کو اغوا کیا گیا اور بارہ گھنٹے کے بعد رہا کر دیا گیا اغوا کرنے والوں کا آج تک پتہ نہیں چل سکا اب سار عالم جو تھے وہ چیئرمین پیمرا بھی رہے ہیں اور مشہور جرنلسٹ ہیں اپریل 2021 اکیس میں اپنے گھر کے باہر جو ہے وہ جاگنگ کر رہے تھے ان کو گولی ماری گئی لیکن اصل جو منصوبہ ساز تھے ان کا آج تک پتہ نہیں چل سکا میر شکیل الرحمن جو ہے وہ جنگ جیو اور دی نیوز کے ایڈیٹر ان چیف بھی ہیں ایک چونتیس سالہ پرانا جو پراپرٹی کا کیس تھا اس میں ان کو حراست میں لیا گیا حالانکہ انہوں نے وہ تمام ڈاکومنٹیشن جو تھی وہ ان کو دی بھی لیکن اس کے باوجود جو ہے ریکارڈ پیش کرنے کے بعد بھی ان کو اور بری نہیں ہونے دیا گیا حامد میر صاحب جو عمران خان صاحب کے حق میں بہت آواز بلند کرتے ہیں انہیں بھی عمران خان صاحب کے دور میں اسکرین سے جو ہٹا دیا گیا تھا اور واپس ہوتا بائے جب عمران خان صاحب کی حکومت ختم ہو گئی تھی اسد علی تور جو ہے وہ بھی پی ٹی آئی کے آج کل سوشل میڈیا ورکر بنے ہوئے مئی دوہزار اکیس میں جب عمران خان صاحب کی حکومت تھی ان کے گھر میں گھس کر تین افراد نے تشدد کا انہیں نشانہ بنایا بعض ازاں سوشل میڈیا پر حکومت پر تنقید کرنے پر انہیں سما ٹی وی سے برخاست کر دیا گیا تھا محسن بیگ صاحب ہیں جو عمران خان صاحب کے قریبی دوستوں میں جن کو تصور کیا جاتا تھا جیسے علیم خان تھے جہانگیر ترین تھے محسن بیگ بھی وہ اب مین اسٹریم میڈیا پر آ کر یہ بتاتے ہیں کہ دو ہزار اٹھارہ کے الیکشن جب ہوئے تو انہوں نے کیسے مشہور کاروباری شخصیات سے پیسے لے کر عمران خان صاحب کو دیے انہوں نے ایک شو کے اندر مراد سعید پر جب تنقید کی تو ایف آئی اے نے ان کو گرفتار کیا تشدد کا بھی نشانہ بنایا آسمہ شرازی بی بی سی اردو میں کولم لکھنے پر پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم کی جانب سے شدید اور غیر اخلاقی مہم کا بھی ان کو سامنا کرنا پڑا طلط حسین مشہور جرنلسٹ ہے تنقیدی موقف رکھنے پر ان کا نیا پروگرام جو جیو نیوز پر شروع ہوا تھا نیا پاکستان کے نام سے چینل نے عملے سمیت طلعت حسین کو جو ہے فارغ کر دیا اس کے علاوہ ایک نیا دور یہ تمام جتنے بڑے جرنلسٹ تھے انہوں نے نیا دور نام کا ایک سوشل میڈیا پر ایک فارم ابتدا کی اس کی دو اٹھارہ میں بھی اور پھر دو بیس میں بھی نیا دور ویب سائٹ بند کر دی گئی اور پیمرا کی جانب سے کئی بار حکومت پر تنقید کرنے والے جو مضامین تھے اس کو ہٹانے کے حوالے سے مطالبہ کیا گیا تو ناظرین یہ کی بورڈ کو اس وقت یہ جو ہے ظلم ظلم نہیں لگتا تھا اس وقت یہ حق سچ لگتا تھا ان کو اب جب حالات پلٹے ہیں تو ان کی چیخیں نکلنا شروع ہو گئی ہیں لیکن میرے خیال میں سوچنے کا مقام ضرور ہے کہ یہ ظلم تبھی ظلم ہوتا ہے جب وہ ان پر ہو رہا ہو ہمیں ایک اخلاقی معیار جو ہے وہ رکھنا چاہیے جہاں پر سچ کو سچ اور جھوٹ کو جھوٹ کہہ سکتے ہوں چاہے وہ ہمارے خلاف کیوں نہ ہو اسی امید اور دعا کے ساتھ کہ آنے والا کل آج سے بہت بہتر ہو اپنے میزبان راج رسول کو اجازت دیجیے اپنا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ